जनाब फ़ातिमा पैगंबर खुदा की बेटी और अपने ज़माने की मुमताज़ ख़वातीन से थीं। जमाल ज़ाहिरी और रूहानी व इखलाकी अक़दार अपने वालदीन से वर्सा में पाया था। रसूल मोहम्मद की दख्तर होने की वजह से आपकी ज़ात अक़दस, क्रीश व बाज़मत शख्सियात और दौलतमंद हज़रात की निगाहों में मरकज़ी तवज्जो थी। बाज़ हज़रात ने अपने लिए रिश्ता तक भेजा, मगर रसूल बिल्कुल पसंद नहीं फरमाते थे, मगर इस तरह फरमाते थे कि उन हज़रात को पता चल जाता था कि आन हज़रत उनसे खुफा हैं। जनाबी रसूल ने हज़रत फ़ातिमा को हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए मखसूस कर दिया था और आप चाहते थे कि हज़रत अली की तरफ से उसकी पेशकश की जाए। इसहाबी पैगंबर ने यह महसूस कर लिया था कि पैगंबर खुदा का दिल चाहता है कि हज़रत फ़ातिमा का अक़द हज़रत अली से कर दें, लेकिन हज़रत अली की तरफ से उसकी पेशकश नहीं हो रही थी। एक दिन जनाब उमर, अबू बकर, साद बिन माज़ वगैरह एक गरवा के साथ मस्जिद में बैठे हुए थे। जनाब अबू बकर रज़ी अल्लाह अन ने कहा, हज़रत फ़ातिमा की निस्बत के लिए रसूल अल्लाह ने किसी की भी दरख्वास्त मंजूर नहीं की और रसूल अल्लाह ने फरमाया कि हज़रत फ़ातिमा का शौहर मुंतखब करना अल्लाह के हाथ में है। अभी तक हज़रत की तरफ से जनाब पैगंबर की खिदमत में हज़रत फ़ातिमा से रिश्ता नहीं मांगा। शायद मैं समझता हूँ कि हज़रत अली की तरफ से इस इक़दाम का न करने की वजह उनका तही दस्त होना है। मैं ये समझ सकता हूँ कि अल्लाह और पैगंबर ने हज़रत फ़ातिमा को हज़रत अली के लिए मुअय्यन कर रखा है। जनाब अबू बकर ने जनाब उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा और साद से कहा, अगर तुम लोग चाहते हो तो हम मिलकर अली के पास चलें और उनके सामने उस मौज़ूअ को पेश करें, और अगर वो शादी करने की तरफ माइल हों और तही दस्त की बुनियाद पर वो शादी न कर रहे हों तो हम उनकी मदद करें। आप तीनों हज़रात हज़रत अली के घर आए, मगर उन्होंने आपको वहाँ नहीं पाया। मालूम हो कि आप एक अंसारी के बाग में ऊँट के ज़रिया डूल खींचकर खुरमे के दरख्तों को पानी दे रहे हैं। तीनों इसहाब हज़रत अली के पास आए और आपने फरमाया कि कहाँ से आ रहे हैं और मेरे पास किस गरज से आए हो। जनाब अबू बकर ने कहा, या अली, तुम कमलात के लिहाज से हर एक से बालातर हो। हम सब आपके मकाम और रुतबा जो रसूल अल्लाह को आपसे है उससे आगाह हैं। बुज़ुर्गान और इशराफ कुरैश हज़रत फ़ातिमा की ख्वास्तगारी के लिए जा चुके हैं, लेकिन तमाम लोगों की बातों को पैगंबर इकरम ने रद्द फरमाया है और ये फरमाया है कि जनाब फ़ातिमा का शौहर मुअय्यन करना खुदावंद आलिम के हाथ में है। हम गुमान करते हैं कि खुदा और उसके रसूल ने जनाब फ़ातिमा को आपके लिए मखसूस किया है। दूसरा और कोई भी शख्स इस सादत पर इफ्तिखार की सलाहियत नहीं रखता। हमें खबर नहीं हो उसकी कि आप इस अक़दाम में क्यों कोताही कर रहे हैं। हज़रत ने जब ये गुफ्तगू सुनी तो आपकी आंखों में आंसू भर आए और फरमाया, आए अबू बकर, तुमने मेरे एहसासात और अंदरूनी ख्वाहिशात को अभारा है और उसकी तरफ तुझा दिलाई है जिससे कि मैं गाफिल था। खुदा की कसम, तमाम दुनिया हज़रत फ़ातिमा की ख्वास्तगार है और मैं भी इलाक़ामंद हूँ। जो चीज़ मुझे उस अक़दाम से रोके हुए है वो फ़कत मेरा खाली हाथ होना है। जनाब अबू बकर ने कहा, या अली, आप ये बात न करें, क्योंकि पैगंबर खुदा की निगाह में दुनिया और माल दुनिया की कोई कीमत नहीं है। मेरी राय है कि जितनी जल्दी हो सके आप इस काम में इक़दाम करें और जनाब फ़ातिमा की ख्वास्तगारी की दरख्वास्त दें। इस्लाम की बहरानी कैफियत और मुसलमानों की इक़्तिसादी ज़बूं हाली ने अली को इस दिली ख्वाहिश से रोक रखा था। हज़रत अली ने जनाब अबू बकर की पेशकश पर थोड़ा सा गौर किया और इस मामले के तमाम इतराफ़ और जवानिब पर गौर किया। एक तरफ आपका खाली हाथ होना और अपनी और तमाम मुसलमानों की इक़्तिसादी ज़बूं हाली और उमूमी गिरफ्तारी देख रहे थे, और दूसरी तरफ ये भी जान चुके थे कि आपके इज़्दिवाज का वक्त आ पहुँचा है। क्योंकि आपकी उम्र 21 साल या इससे ज़्यादा हो चुकी थी, उन्हें इस उम्र में शादी करना ही चाहिए और फ़ातिमा जैसा रिश्ता भी न मिल सकेगा। अगर ये सुनहरा वक्त हाथ से निकल गया तो फिर इसका तदराक नहीं किया जा सकेगा। जनाब अबू बकर की पेशकश ने हज़रत अली की रूह को इस तरह बीदार कर दिया था कि आपका अंदरूनी जज्बा मोहब्बत शालावर हुआ और आपसे फिर इस काम को आखिर तक पहुँचाना मुमकिन न हो सका जिसमें आप मशगूल थे।
آپ نے اونٹ اس کام سے علیحدہ کیا اور گھر واپس آ گئے۔ آپ نے غسل کیا اور ایک صاف ستھری عبا پہنی اور جوتے پہن کر جناب رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ پیغمبر اکرم اس وقت جناب ام سلمہ کے گھر تشریف فرما تھے۔ حضرت علی جناب ام سلمہ کے گھر گئے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ پیغمبر اکرم نے جناب ام سلمہ سے فرمایا کہ دروازہ کھولو۔ دروازہ کھٹکھٹانے والا وہ شخص ہے جس کو خدا اور رسول دوست رکھتے ہیں، اور وہ خدا اور اس کے رسول کو دوست رکھتا ہے۔ ام سلمہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں کہ یہ کون ہے جسے آپ نے دیکھے بغیر اس قسم کا فیصلہ ان کے حق میں کر دیا ہے؟ آپ نے فرمایا، اے ام سلمہ، چپ رہو، یہ ایک بہادر اور شجاع انسان ہے جو میرا چچازاد بھائی ہے اور سب لوگوں سے زیادہ میرے نزدیک محبوب ہے۔ جناب ام سلمہ اپنی جگہ سے اٹھیں اور گھر کا دروازہ کھول دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ گھر میں داخل ہوئے اور سلام کیا اور پیغمبر خدا کے سامنے بیٹھ گئے، اور شرم کی وجہ سے سر نیچے کیے ہوئے تھے اور اپنے ارادے کو ظاہر نہ کر سکے، اور تھوڑی دیر تک دونوں چپ رہے، اور آخر لامر پیغمبر اسلام نے اس سکوت کو توڑا اور فرمایا، یا علی، گویا کسی کام کے لیے میرے پاس آئے ہو کہ جس کے اظہار کرنے سے شرم کر رہے ہو؟ بغیر ہچکچاہٹ کے اپنی حاجت کو بیان کرو اور مطمئن ہو جاؤ کہ تمہاری خواہش قبول کی جائے گی۔ حضرت علی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، میں آپ کے گھر میں جوان ہوا ہوں اور آپ کے لطف و کرم سے ہی مستفید رہا ہوں۔ آپ نے میری تربیت میں ماں اور باپ سے بھی زیادہ کوشش فرمائی ہے، اور آپ کے وجود مبارک کی برکت سے میں نے ہدایت پائی ہے۔ یا رسول اللہ، خدا کی قسم، میری دنیا و آخرت کی پونجی آپ ہیں۔ اب وہ وقت آ پہنچا ہے کہ اپنے لیے کسی رفیقہ حیات کا انتخاب کروں اور خانہ دار زندگی کو تشکیل دوں تاکہ اس سے مانوس رہوں اور اپنی تکالیف کو اس وجہ سے کم کر سکوں۔ اگر آپ مصلحت دیکھیں تو اپنی دختر جنابی فاطمہ رضی اللہ عنہ کو میرے عقد میں دے دیں، تاکہ جس سے مجھے ایک بہت بڑی سعادت نصیب ہوگی۔ پیغمبر اسلام اس قسم کی پیشکش کے منتظر تھے۔ آپ کا چہرہ انور خوشی اور سرور سے جگمگا اٹھا اور فرمایا کہ صبر کرو، میں فاطمہ رضی اللہ عنہ سے اس کی اجازت لے لوں۔ پیغمبر اکرم جناب فاطمہ رضی اللہ عنہ کے پاس تشریف لے گئے اور فرمایا، تم علی رضی اللہ عنہ کو بہتر جانتی ہو، وہ خواستگار یہ کے لیے آئے ہیں، آیا تم اجازت دیتی ہو کہ میں تمہارا ان سے عقد کر دوں؟ جناب فاطمہ رضی اللہ عنہ شرم کی وجہ سے ساکت رہیں اور کچھ نہ بولیں۔ پیغمبر خدا نے جناب کے سکوت کو رضامندی کی علامت قرار دیا۔ پیغمبر نے فرمایا، اے علی رضی اللہ عنہ، تم جلدی سے مسجد میں جاؤ، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں تاکہ لوگوں کے سامنے عقد کی تقریب اور خطبیہ عقد بجا لاؤ۔ علی رضی اللہ عنہ خوش و مسرور مسجد روانہ ہو گئے۔ جناب عمر رضی اللہ عنہ و ابو بکر رضی اللہ عنہ سے راستے میں ملاقات ہو گئی۔ تمام واقعہ سے ان کو آگاہ کیا اور کہا کہ رسول اللہ نے اپنی دختر مجھ سے تزویج کر دی ہے اور ابھی میرے پیچھے آ رہے ہیں تاکہ لوگوں کے سامنے عقد کے مراسم انجام دیں۔ پیغمبر خدا، جب کہ آپ کا چہرہ خوشی و شادمانی سے چمک رہا تھا، مسجد میں تشریف لائے اور خدا کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا، اے لوگو، آگاہ رہو کہ جبرائیل رضی اللہ عنہ مجھ پر نازل ہوئے ہیں اور خداوند کریم کی طرف سے پیغام لائے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور جناب فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ازدواج کے مراسم عالم بالا میں فرشتوں کے حضور منعقد کیے جا چکے ہیں، اور حکم دیا ہے کہ زمین پر بھی یہ مراسم انجام دیے جائیں۔ میں تم کو گواہ قرار دیتا ہوں۔ آپ اس کے بعد بیٹھ گئے اور حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اٹھو اور خطبہ پڑھو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ میں خداوند عالم کا، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہوں اور ایسی گواہی دیتا ہوں جو اس ذات کو پسند ہو کہ اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اور ایسا درود ہو جناب محمد پر جو آپ کے مقام و درجہ بالاتر کر دے۔ لوگو، میرے اور فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ازدواج کو اللہ تعالی نے پسند فرمایا ہے اور اس کا دیا ہے۔ میرے اور فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ازدواج سے اللہ راضی ہے اور اس کا حکم دیا ہے۔ لوگو، رسول اللہ نے فاطمہ رضی اللہ عنہ کا عقد مجھ سے کر دیا ہے اور میری زرع کو بطور مہر قبول فرمایا ہے۔ آپ ان سے پوچھ لیں اور گواہ ہو جائیں۔
مسلمانوں نے پیغمبر اکرم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ نے فاطمہ رضی اللہ عنہ کا علی رضی اللہ عنہ سے کر دیا ہے؟ رسول اللہ نے جواب میں فرمایا، ہاں،